अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग MGT 301 का आप लोगों का ग्रेड डिस्कशन बोर्ड आज 3 मई को ओपन हो गया और इसको अटैम्प्ट करने की लास्ट डेट 10 मई है। टोटल इसके 10 नंबर है। ठीक है, यहाँ पे आपको एक सिनेरियो दी हुआ है और इस सिनेरियो को पहले आपने देखना है। सिनेरियो के मुताबिक आपने जो आंसर है वो आपने देना है। ठीक है, क्वेश्चन आप लोगों का एक ही है, नंबर इसके 10 हैं। क्वेश्चन थोड़े से ट्रिकी है। ठीक है, क्वेश्चन को हम पहले समझ लेंगे और क्वेश्चन को समझने के बाद जो इसका सोल्यूशन है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद वहाँ से आपने आइडिया लेना है और उसके साथ साथ जो मैं आपको बताऊंगा उस चीज़ को आपने समझना है। ठीक है, समझने के बाद फिर आपने अपना सोल्यूशन आपने तैयार करना है। तो यहाँ पे पहले हम सिनेरियो को देखते हैं। सिनेरियो को देखने के बाद बाकी हम आगे चलेंगे। तो यहाँ पे सिनेरियो में क्या कह रहा है कि एक इंटेलिजेंट मूव की है। किसने की है? क्या पाकिस्तान ने। ठीक है, क्या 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 चीज़ है कि एक कार की कंपनी है। उन लोगों ने उस कंपनी ने एक इंटेलिजेंट मूव किया। ठीक है, एक अच्छी मूव किया जिसको बिज़नेस में इंटेलिजेंट मूव कहा जाता है। तो वो उसने मूव किया। क्या मूव किया जी? वो कहते हैं कि क्या स्टॉनिक की जो प्राइस थी वो उन लोगों ने कम कर दी है। अब क्या स्टॉनिक क्या है? तो ये एक कार का एक नाम है। ठीक है, तो पहले इसकी प्राइस थी 6.3 मिलियन। उन लोगों ने उसकी प्राइस को रिड्यूस करके 4.7 मिलियन उसकी प्राइस कर दी है। ठीक है, उसी के सिर्फ 3 दिन बाद जो सुजुकी पाकिस्तान है, ठीक है, सुजुकी भी दूसरी ब्रांड है, ठीक है, एक और ब्रांड है, तो उन उन लोगों ने क्या किया है कि उन लोगों ने भी अपनी जो उनके एक मॉडल था सुजुकी स्विफ्ट के नाम से, उसकी प्राइस थी पहले 5.4 मिलियन। तो उन लोगों ने भी उसकी प्राइस को कम करके 4.7 मिलियन कर दी है। ठीक है, समझ रहे बात को? यहाँ तक बिल्कुल सीधी बात है। उसके बाद कहता है कि जो क्या नाम की कंपनी है, ठीक है, उन लोगों ने ये साथ अनाउंसमेंट भी किया कि प्राइस की रिडक्शन की वजह से अब जो कस्टमर्स के रिस्पॉन्स आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है, अब जो लोग हैं वो ज़्यादा इंटरेस्टेड हो गए हैं आसान लफ्ज़ों में। तो अब कुछ ना कुछ लिमिटेशन फेस करना पड़ सकती हैं कैपेसिटी वगैरह को माइंड में रख कर। तो ये साथ उन्होंने अनाउंसमेंट कर ली है। अब उसके बाद एक और यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है कि जो स्टॉनिक ऑफर कर रही है, ठीक है, इस प्राइस रेंज के अंदर, कौन सी प्राइस रेंज? जो कि उन्होंने कम कर लिया है। पहले 6.3 थी, अब उन्होंने कर दिया 4.7 मिलियन। ठीक है, 4.7। तो 4.7 मिलियन में जो स्टॉनिक, ठीक है, जो मतलब कि ये स्टॉनिक ऑफर कर रही है, ठीक है, जो क्वालिटी से जो चीज़ें ऑफर कर रही है वो इस प्राइस रेंज में और किसी भी जो कंपनी है उसके अंदर इस प्राइस रेंज में ये तमाम फीचर्स जो कि स्टॉनिक ऑफर कर रही है वो नहीं है। अब दूसरी जो मतलब कि ब्रांड्स हैं उनमें होंडा सिटी है, ठीक है, उसके कुछ मॉडल्स हैं। उसके बाद मॉडल्स ऑफ ट्यूट है, ठीक है, यारिस एंड चैंगन एल्सविन। ठीक है, तो ये अब बेसिकली यहाँ पे कुछ और कंपनीज के बारे में आपको बताया हुआ है। तो बात की आपको समझ आ गई कि सिनेरियो क्या है। ठीक है, बिल्कुल आसान है। अब इसको माइंड में रखकर आपने क्वेश्चन का आंसर देना है। ठीक है, क्वेश्चन का आंसर, आपका क्वेश्चन क्या है कि अब डू यू थिंक कि क्या आप समझते हैं कि जो बाकी कार कंपनीज हैं, ठीक है, जिनके नाम उसने वहाँ पे सिनेरियो में आपको बता दिए हैं, तो क्या आपको लगता है कि वो कार की जो कंपनीज हैं क्या वो भी अपनी प्राइसेस को कम करेंगी या नहीं करेंगी? तो ये आपका मेन क्वेश्चन है। ठीक है, अगर आपको लगता है कि करेंगी तो आपने बताना है क्यों करेंगी, और अगर आपको लगता है कि नहीं बाकी कंपनीज जो हैं वो कार की प्राइसेस कम नहीं करेंगी, उनकी प्राइसेस सेम रहनी है, तो फिर आपको ऐसा क्यों लगता है, आपने ये भी बताना है। ठीक है, तो बेसिकली आपका क्वेश्चन है सिनेरियो के साथ रिलेट कर रहा है। तो क्वेश्चन की आपको समझ आ गई होगी। तो अब आप आगे चलते हैं और आगे चल के जो इसका सोल्यूशन है वो मैं आपके साथ आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि अगर मतलब कि बाकी कंपनीज उसकी प्राइस जो है, ठीक है, वो कम करेंगी तो मुझे ऐसा क्यों लगता है, और अगर नहीं करेंगी तो फिर क्या हो सकता है। ठीक है, तो इन तमाम चीज़ों को हम आगे सोल्यूशन में जाके डिस्कस करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो ये हमारी सोल्यूशन फाइल है और यहाँ पे देखें क्वेश्चन मैंने आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन मैंने आपको वर्बली भी एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आपको स्टिल कोई क्वेश्चन है तो लाजमी आप लोगों ने कमेंट्स बॉक्स में इधर ही वीडियो को पॉज करें और वीडियो को पॉज करने के बाद यहाँ पे अपना जो कमेंट है, ठीक है, आपका क्वेश्चन है वो आपने क्वेश्चन यहाँ पे करना है। तो अब सोल्यूशन में देखें, तो सोल्यूशन में आपने इसी तरह करके, ठीक है, जो आपको लगता है इसका बेस्ट आंसर है। अब यहाँ पे देखें सोल्यूशन की आपने हेडिंग देनी। हेडिंग देने के बाद आपने बताना है कि क्या आपको लगता है कि बाकी कार की कंपनीज प्राइस रिड्यूस करेंगी या नहीं करेंगी। तो पहले तो 2 लाइनों में आपने ये बता देना है कि अगर करेंगी या नहीं करेंगी। ठीक है, तो पहले मैंने भी यहाँ पे एक स्टांस ली हुआ है और मैंने क्या यहाँ पे स्टांस लिया है कि जी बिल्कुल मैं भी ये समझता हूँ कि जो बाकी कंपनीज हैं वो भी अपनी कार की प्राइसेस रिड्यूस कर देंगी। ठीक है, अब ऐसा क्यों होगा, अब उसका जो जस्टिफिकेशन है अपनी चॉइस की वो मैंने आगे चल के एक्सप्लेन की है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें तो जो पहला पैराग्राफ यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है कि जो सिनेरियो आपको यहाँ पे बताया हुआ है ये बहुत अच्छे अंदाज में कम्पिटेटिव प्राइसिंग स्ट्रेटजी को डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है। ठीक है, उसका एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का केस है। ठीक है, कौन सी एक टर्म है? कम्पिटेटिव प्राइसिंग स्ट्रेटजी।
تو اس کو وہ جو فینومینا ہے، ٹھیک ہے، اس فینومینا کو جو آپ کا کیس دیا ہوا ہے سینیریو کے اندر، یہ کیس اس کی ایک بڑی زبردست ایگزامپل ہے. اب وہ فینومینا کیا ہے میں اس طرف نہیں جا رہا، صرف اس کا نام میں نے یہاں پہ مینشن کر دیا کہ یہ اس فینومینا کی ایک اچھی سی ایگزامپل ہے، اور اس فینومینا کو مائنڈ میں رکھ کر ہم آگے چلیں گے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ مارکیٹ لیڈر جو ہے، ٹھیک ہے، وہ مارکیٹ لیڈر کیا ہے جو ہے وہ مارکیٹ لیڈر ہے. تو اب اس نے جیسے اپنی جو برانڈ ہے، ٹھیک ہے، اپنی کاروں کی پرائس اس نے کم کر لی ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کے بعد جو مارکیٹ کے اندر باقی کمپنیز تھیں، اب ان کے اوپر جو اس کے باقی کمپٹیٹرز تھے تو ان کے اوپر ایک ایکسٹرا پریشر پڑ چکا ہے. ٹھیک ہے، اور خاص طور پر پاکستانی جو آٹومیٹیو مارکیٹ ہے، جہاں پہ ہمیشہ قیمتوں کی وجہ سے لوگ اپنے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیسیجن چینج کرتے رہتے ہیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ اب کاریں سستی ہو گئی ہیں تو وہ لوگ زیادہ بائی کرنے لگ جاتے ہیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ نہیں اب چیزیں مہنگی ہیں تو دین وہ بائی نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو پاکستان کی جو آٹومیٹو مارکیٹ ہے اس کو مائنڈ میں رکھ کر ہم یہاں پہ بات کریں کہ پاکستانی مارکیٹ میں جو کسٹمرز ہوتے ہیں وہ زیادہ پرائس کانشیس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ان تمام چیزوں کو مائنڈ میں رکھتے ہیں. تو جب کیا نام کی کمپنی نے اپنی قیمتوں کو کم کر دیا ہے، اب جو باقی سارے کمپٹیٹرز ہیں مارکیٹ کے اندر ان کے اوپر بھی ایک پریشر پڑ چکا ہے. تو ان لوگوں نے بھی اب اس کو کم کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس پریشر کو دیکھنے کے لیے. اچھا، اب اس کے بعد اس چیز کی ایک بڑی زبردست قسم کی ایگزامپل اس نے سینیریو کے اندر ہی آپ کو دے دی ہے کہ جیسی کیا نے کام کی ہے تو صرف 3 دن کے بعد سوزوکی سوئفٹ کی جو قیمت ہے وہ بھی کم ہو گئی ہے. تو اس سے کیا ظاہر ہو رہا ہے کہ اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اگر مطلب کہ یہ کلیئرلی یہاں پہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ جب جیسی کیا نے اپنی جو پرائسز ہیں ان کو کم کیا ہے تو سوزوکی نے بھی کم کر لی ہے. اب سوزوکی نے کیا تو باقی تمام بھی کریں گے. کیوں کریں گے؟ کہ انہوں نے اپنا مارکیٹ شیئر مینٹین کرنا ہے. ٹھیک ہے، اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو پھر جو مارکیٹ لیڈر ہیں جو کہ کیا ہے اس نے اپنی پرائس کم کر لی ہے. اس کے بعد وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اس پرائس رینج کے اندر کوئی اور کار اچھی نہیں ہے، مطلب کہ نہیں مل سکتی ہے. تو پھر کیا جو باقی کمپنیز ہیں، چھوٹی موٹی ہونڈا ہو گئی، یا باقی جتنی بھی کمپنیز ہیں، اگر وہ اپنی پرائسز مطلب کہ پہلے کی طرح رکھتے ہیں تو کیا مارکیٹ کے اندر ان کا جو شیئر ہے وہ مینٹین رہ سکے گا؟ ابھی مارکیٹنگ اسٹوڈنٹ میں ایسے آپ سے سوال کرتا ہوں کہ کیا ان کا پھر مارکیٹ کے اندر شیئر رہے گا، مینٹین رہے گا؟ تو میرا نہیں خیال کیسا ہوگا، کیونکہ جب مارکیٹ لیڈر جو ہے اس نے اپنی پرائس کم کی ہے تو الٹیمیٹلی اگر آپ نے مارکیٹ کے اندر رہنا ہے، ٹھیک ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی طرف کسٹمر بھی آئیں، صرف اس کی طرف نہ جائیں. کیونکہ پاکستان کی مارکیٹ کیا ہے، یہاں پہ لوگ پرائس کانشیس ہوتے ہیں. جیسے ہی لوگوں نے دیکھنا ہے کہ بھائی کیا نے اپنی پرائسز کو کم کر لیا ہے تو لوگوں نے وہاں چلے جانا ہے. پھر آپ کے پاس کیا ہوگا؟ چاہے آپ کے پاس کوالٹی اچھی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ کوالٹی بھی لوگ دیکھتے ہیں بٹ پرائس کانشیس یہاں پہ زیادہ ہوتے ہیں. اگر اس کے بعد آپ لوگ بھی اپنی پرائسز کو کم کریں گے، ٹھیک ہے، لائک ہونڈا ہو گیا اور باقی جتنی بھی کمپنیز ہیں، ٹیوٹا ہو گیا، تو جب ان کی پرائسز کم ہوں گی تو پھر لوگ ان کا بھی سوچیں گے کہ یار کیا نے کم کیا، چلیں اس کا ہم نے ماڈل دیکھا، اب وہاں پہ جاتے ہیں، ہونڈا کے پاس جاتے ہیں، ٹیوٹا کے پاس جاتے ہیں. ٹھیک ہے، سوزوکی نے بھی کم کر لی ہیں. تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ ان کمپنیز نے بھی اپنی قیمتیں اس لیے کم کرنی ہے کہ انہوں نے مارکیٹ میں رہنا ہے. اگر انہوں نے مارکیٹ شیئر کو مینٹین کرنا ہے تو ان کو بھی اپنی قیمتوں کو کم کرنا پڑے گا. اس کے بعد دیکھیں کہ ایک اور اس نے آپ کے کیس کے اندر یہ ایگزامپل دے دی ہے کہ جو پہلے کسٹمر تھے انٹرسٹڈ تھے کیا کا جو ماڈل تھا، ٹھیک ہے، اس کے اندر اس کو لینے میں، لیکن وہ ہیزیٹیٹ تھے کہ ان کی پرائس زیادہ تھی. جیسے ہی کیا نے اپنی پرائس کو کم کیا اس ماڈل میں تو کسٹمرز کا جو مطلب کہ ٹرینڈ تھا یا ریسپانس تھا وہ زیادہ ہو گیا اور وہ زیادہ پازیٹیو ریسپانس آنے لگ گیا. تو اس کی وجہ سے اب کیا وجہ تھی کہ ایک تو وہ جو مارکیٹ کے اندر اس کی پرائس تھی وہ افورڈیبل ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، تو اب لوگ اس کی طرف جا رہے تھے. تو جب کیا نے یہ بھی اناؤنسمنٹ کر دیا کہ پہلے ہمارے پاس اس نے جو سینیریو کے اندر بات کی ہے کہ کسٹمرز کا جو مطلب کہ ہمارے پاس اب پرائس کو کم کرنے کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے، انہوں نے اوپر آپ کو بتایا تھا کہ پرائس کو کم کرنے کی وجہ سے ہمارے پاس جو مطلب کہ رسپانس آ رہے ہیں وہ زیادہ ہیں. تو اب ہم نے کیپیسٹی کو بھی دیکھنا ہے اور چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. تو اس کی وجہ سے تھوڑا بہت کچھ چیزیں آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہیں. تو الٹیمیٹلی کیا مطلب ہے کہ جیسے ہی پرائس کم ہوئی ہے لوگ ان کی طرف گئے ہیں. تو اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اگر یہ لوگ بھی باقی کمپنیز اپنی پرائسز کم نہیں کریں گے لوگ ان کی طرف کہاں پہ آئیں گے؟ نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے جو باقی آٹو موبائل کی کمپنیز ہیں ان کمپنیز نے بھی اپنی جو پرائسز ہیں ان کو کم کرنا پڑے گا تاکہ وہ مارکیٹ میں رہ سکیں. اگر وہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو وہ مارکیٹ سے آؤٹ ہو جائیں گے. اس کی ایگزامپل انہوں نے اوپر بتا بھی دی ہے کہ سوزوکی نے بھی کم کر لی ہے اور اس کے بعد جیسے کیا نے اپنی پرائسز کم کیے ہیں تو اس کی طرف کسٹمر زیادہ گئے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان تمام چیزوں کو مائنڈ میں رکھ کر الٹیمیٹلی ہم یہی کہیں گے
کہ جو مطلب کہ باقی کمپنیز ہیں ان کو بھی اپنی پرائسز کو کم کرنا پڑے گا اگر انہوں نے مارکیٹ میں رہنا ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ مارکیٹ میں رہنا چاہتے ہیں پرائسز کو کم کریں گے. تو میں یہاں پہ بینگ اے مارکیٹنگ اسٹوڈنٹ, ٹھیک ہے, آپ کے حوالے سے میں یہاں پہ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں نے اس کو قیمتوں کو کم کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں قیمتوں کو کم کیے بغیر بھی کام لائک چل سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور اگر وہ ایسا نہیں بھی کرتے ہیں اسٹل وہ مارکیٹ میں رہ سکتے ہیں, وہ آپ کی اپنی چوائس ہے. ٹھیک ہے, بٹ مجھے یہاں پہ جو بہتر ریسپانس لگ رہا ہے وہ میں نے یہاں پہ آپ کے سامنے وربلی بھی ایکسپلین کر دیا اور میں نے یہاں پہ مینشن بھی کر دیا. ٹھیک ہے, آپ کو اسٹل کو کوشچن ہوتے ہیں تو لازمی آپ لوگوں نے کمنٹس باکس میں مجھ سے بات کرنی, میں انشاءاللہ آپ کے تمام کنفیوژنس کلیئر کروں گا. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو آپ نے لازمی پریس کرنا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ آئندہ جتنے بھی ایسے اس طرح کے سولوشن اپلوڈ کروں اس کا آپ کو نوٹیفیکیشن ملے اور اس کے بعد اس کا آپ کو فائدہ ہو سکے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, تو ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.